السلام عليكم حاج. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. لا بالكلام كيف تصبح؟ هناك 16 تاريخ آپ کا پہ آیا تھا مکہ و مدینہ. اللہ کا احسان ہے اللہ نے جو ہے ان کو اپنایا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو دل کے ساتھ بھیجا. اللہ کا بہت بڑا احسان ہے انہوں نے جو ہے بہت اچھا ٹور کیا. میں جھانسی سے نگر نگم کا پارشد ہوں اور میں جانتا ہوں انصار جو ٹور لے کر آتے ہیں انشاءاللہ ہر چیز کی سویدھا اچھی تھی. کھانا بہتر دیا, سروس بہت بڑھیا تھی, ہوٹل بالکل مدینے کے پاس دیا, وہاں مکے کے پاس دیا. اللہ کا احسان ہے انہوں نے جتنے پیسے لیے اس سے ہمیں لگتا ہے مجھے خود ان کے پیسے بہت کم ہیں. جس حساب سے انہوں نے سویدھا دی ہے اس حساب سے اللہ کا بہت بڑا کرم ہے. بہت اچھی فیسلٹی دی اور میں اپنے اتر پردیش کے بلکہ جھانسی کے جو بھی لوگ اگر عمرے پہ جائیں ان شاء اللہ ہم یہ چاہتے ہیں ہم نے جو دیکھا جو اپنی آنکھوں سے دیکھا جو سروس دی علم صاحب نے ہم چاہتے ہیں علم صاحب کے ساتھ جائیں. بہت اچھا ٹور ہے. بڑے بہت بہت وشیز کرتے ہیں علم صاحب کی جو کرتا درتا ہے گاڑی صاحب ان کے ایک سپتر ہیں ان کے لڑکے ہیں اور قاسم بھائی بہت خیال رکھتے ہیں حاجیوں کا بالکل اتنا خیال رکھتے ہیں کوئی بھی چیز مجھے بہت بڑی آدھی رات کو ایک دن میں اللہ کا بہت بڑا کرم ہے. اسی لیے میں آپ لوگوں کی درخواست کروں گا جب بھی آپ عمرے پہ حج پہ جائیں والا انصار کے ساتھ جائیں. ماشاء اللہ. آپ کا نام؟ ہمارا نام سمیع بکرانی ہے. میں جھانسی مولانا سلام کریانے میں رہتا ہوں اور نگر نگم جھانسی کے میں پارشد ہوں. ماشاء اللہ. آپ کو آپ سرٹیفائڈ ہیں گروپ سے؟ ان شاء اللہ جو سویدھا والا انسان نے دی ہے اس سویدھا کو بہت ہی کم پیسے لگے ہمیں ایسا لگتا ہے. جیسے آپ لوگ کہتے ہیں پیسے نہ کے برابر پیسے دیے سویدھا بہت اچھی کہیں بھی آپ کو دقت نہیں آئی. اچھا اچھا ماشاء اللہ. خوش ہیں ہمارے گروپ سے. آنے والوں کے لیے آپ کیا میسج دیں گے؟ آنے والوں کو یہی میسج دیں گے ان شاء اللہ کہ ہم آئے ہمارے پریوار آئے جھانسی کے لوگ آپ سب ہندوستان کے لوگ آئے یہاں ایک بار ضرور آئے. ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ حالات اتنے اچھے بنا دیتا ہے ایک بار یہاں جو آتا ہے وہ کبھی جانے کا نام ہی نہیں لے گا. اور ساتھ ساتھ جو آنند صاحب اپنا ٹور لے کے آتے ہیں ان شاء اللہ بہت اچھی سویدھا دیتے ہیں انہیں کے ساتھ آپ بتاتے ہیں. ماشاء اللہ.